بسم الله الرحمن الرحيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. انها ترمی كأنه جمالت صفر چلو اس کی طرف جس کو جھٹلایا کرتے تھے چلو اس تین شاخوں والے سائے کی طرف نہ اس کی چھاؤں میں ٹھنڈک ہوگی اور نہ آگ کے شولوں سے بچائے گا بلا شک وہ محلوں جیسے شعلے اگلے گا گویا وہ زرد اونٹ ہو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی وی کے جو ذو کی شکل میں بھی آتا ہے بعض اوقات زال زال اور یا کی شکل میں ہوتا ہے جیسے یہاں پر ہے اور بعض اوقات زال اور واو کی شکل میں ہوتا ہے اس کا معنی ہے آ, کسی چیز کا مالک ہونا کسی چیز کا صاحب ہونا کسی چیز کو رکھنا اور یہاں پر آیت کی مناسبت سے ہم ترجمہ کریں گے والا تین ذی ثلاث ثلاث کے حروف اصلی سا لام اور سا ہے اور ثلاث عربی زبان میں کہتے ہیں تین کو تین کے عدد کو بیان کرنے کے لیے عربی زبان میں ثلاث سلاس یا ثلاثہ کہا جاتا ہے ذی سلاف تین والا بس ذی کا ترجمہ کیا ہوگا والا کیا چیزیں تین ہیں شعب شعب اردو زبان میں ہم سادہ ترجمہ کریں تین شعبوں والا اور یہاں پر ہم نے تین شاخوں والا ایسا سایہ کہ جس کے تین حصے ہوں گے جس کی تین شاخیں ہوں گی شعب کے حروف اصلی شین عین اور با ہیں اور یہ جمع ہے اس کا واحد ہے شعبہ اردو زبان میں بھی ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں کہ مثلا فلاں شخص اس محکمے کے فلاں شعبے میں نوکری کرتا ہے یعنی اس کے فلاں حصے میں فلاں ڈپارٹمنٹ میں یا فلاں شاخ جو ہے اس محکمے کی اس کمپنی کی اس میں یہ شخص نوکری کرتا ہے تو یہ جو لفظ ہے شعبہ اس کا معنی شاخ کسی چیز کا الگ ہو جانے والا ٹکڑا یعنی ایک چیز ہے اس سے ایک چیز الگ ہے یعنی بیچ میں کوئی سیپریشن کر دی گئی ہے مثال کے طور پر سمجھنے کے لیے آپ کی خدمت میں آز کر رہا ہوں کہ جیسے میں نے آج کیا فلان شخص ایک محکمے کے فلاں شعبے میں نوکری کرتا ہے تو وہ بہت سارے شعبے جو ہیں ان کو الگ الگ کر دیا جاتا ہے اور وہ سب مل کے کام کرتے ہیں تو وہ ایک پوری چیز ایک محکمہ وجود میں آ جاتا ہے جیسے کسی یونیورسٹی کے مثال کے طور پر مختلف شعبے ہوتے ہیں تو شعبہ شاخ ایک الگ ہو جانے والا ٹکڑا شعبہ کی جمع ہے شعب ان یعنی شعبے اور جس کا ہم نے ترجمہ کیا ہے شاخیں اس آئے مبارکہ میں چلو اس تین شاخوں والے سائے کی طرف توجہ فرمائیں ان طلقوں کا جب میں نے گزشتہ آیت میں مانا آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا تو بتایا تھا کہ انطلاق کا مطلب ہوتا ہے رکاوٹیں دور ہونے کی وجہ سے اب چل پڑنا پہلے کوئی رکاوٹ تھی کسی بندھن میں بندھا ہوا تھا نہیں چل سکتا تھا اب وہ بندھن ہٹا لیا گیا اب اس کی طرف آزادی اب وہ آزادی سے چل سکتا ہے تو یہ اس اس لفظ کی کیا مناسبت ہے اس تین شاخوں والے سائے کے ساتھ توجہ فرمائیں گویا کہ ان سے یہ کہا جائے گا کہ تم نے دنیا میں جو برے اعمال اور اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں ان اعمال کی وجہ سے تم لوگوں نے اس عذاب کے اور اپنے درمیان جتنی رکاوٹیں تھیں سب ہٹا دی تمہارے اعمال نے تمہارے اور اس عذاب کے درمیان جتنی رکاوٹیں تھیں تمہارے اپنے اعمال نے وہ رکاوٹیں ہٹا دی ہیں اور اب تمہیں اسی کی طرف چلنا ہے اس کی طرف چل پڑو تم نے اپنے اور ان کے درمیان کو اس عذاب کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں چھوڑی سو اب اپنے ہی اعمال کے اس بھیانک اور خوفناک نتیجے کی طرف چل پڑو صدق الله العلي العظيم